السلام علیکم جی. اللہ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ببرکت اور خوبصورت جناتوں آج نے دین اور آج نے خوبصورت جی ویلان آغاز کرنے ہاں پیارے ناظرین سنوں تک نے اپنا پیارا ٹھہرہ تھا میں سنوں میں زبان اسرار محسن خدمت دیج اکنے میں تا انٹرسٹنگ جی ویلان آغاز رہا اس وقت موجود ہیں پوٹھا شیر پوٹھا شیر جا پوٹھا شیر یہ بیا کرونے نال نال اصلی کافی پینا پر آگی میں ایک ویڈیو بنایا تھی ڈگار کبڈی نی اور بیا تھا کہ پوٹھا شیر نے مقام پر ایک کبڈی نا میچ ہی ریا تاریخی کبڈی نا میچ ہوئی سی ڈیال نا تاریخی یا میچ ہے نا یہ اس تی پہلے کوئی بڑا میچ نہیں ہویا جس نے کی تقریبا ایک سونے نا لاکر جڑا انعام آ تا پاکستان نے مشہور پلیئر ہے کبڈی نے پلیئر نے کبڈر رکھنے نا کبڈر بیاگر چاچا نال ہونا چاچا تھے نا گائڈ کرنے بڑے نال ہونے چاہیے ہے باقی آزاد کشے پاکستان نے جڑے تقریباً سارے پاکستانی ہے یا کشمیر نے کوئی تھے سارے تقریباً ماڑے تھے چاچے نے جڑا اندازہ آ گیا تقریباً پاکستان نے جڑے مشہور پلیئر نا وہ بھی تھے آئے رہے اج سو کی خوبصورت جا جناب کبڈی نے میچ دساں پینا پر آئے نیمے آئے گزارش کرسا چینل سبسکرائب کرو ویڈیو شیئر کرو پہنچے ہیں پوٹھا شیر نے مقام پر ہوں جڑے نچلی سائڈ سے کبڈی نا میچ آ اتنا جڑے دسوں کی اج نا خوبصورت جا میچ دسنے ہیں اپنی اپنی جتھا جتھا جگہ پر لب رہی ہے اچھا جگہ علی پر آپ لوگ بھی ذرا زور میں تاڑی ملا گی اللہ خیر کرے آئے آئے ریاض بابو چودھری طاہر کلیال ہے جو سکندر لوڈی میں چھوٹا بھائی ہے جی انگلینڈ تو اس وقت بھی رابطے اس سے پہلے جڑی فرمائش کی سوری میں جانا ماسٹر سکندر ماسٹر میر قابل اور جڑا سکندر لوڈی میں بڑے بھائی سہل جی منی بالدی لالا پچھاڑا جی پچھاڑا کیمرہ مین رابس روپیا اگر ضیاء پہلوان کوڈی کرا آتا دیا پیڑی تا اچھا سہلا بھی آتا دیا کوڈی پیڑس 5000 روپیا ہے جی ملک اکرم صاحب بڑیال والے نے طرف یہ رئیس ہونے نے 400 دکان ہے بڑیال دے اندر سمجھ لیا خوبصورت روان اس اللہ اللہ جی صاحب عبد الرحمان بجلی ہے جی رحمان بجلی توڑ گیا جی ہاں جی بجلی ہے فیضی فیضی جی اپر رحمان بجلی بجلی واہ
واقعہ بجلی ہے تو سپیشلی خاتم آباد میں ایریا چ بڑا پیارا دوست بھی ہے بھائی بھی ہے حاجی ارشد سرفلا بہت شکریہ حاجی ارشد صاحب اس پروگرام میں چلنا پورا شاہ جی نزدیک ہو ہاں بھائی سکندر لوڈی نے بڑی محنت کی پٹی تھے اسپیشلی اس طرح جڑا چلن آیا چاہیے ہوندا اس نے بالکل بے بسی نے عالم ہی سی بالکل فارغ ہویا کھلاڑیاں سی سکندر لوڈی والے تے تیار کیتا محنت کیتی اور بہترین کھلاڑی بن گیا ریاست آزاد کشمیر اور پاکستان میں اندر بہت اچھا کبڈیاں کی جفے تھے سوہیل گوندل کیتا لگے بھائی خوبصورت کیا ہو گیا پہلوان ناراض نہیں ہوئی دا انی وڈی گراؤنڈ بندیا ہی توڑ گیا ہے ہاں جی سر لاکھ جاتا ریاض ریاض ہے جی بابو لوہار ہاں جی بابو لوہار ریاض فوجی اس سے پہلے خیری میں مقابلہ پر آئے جی ریاض فوجی ایک قوم اور اتنے تشدد اگر خوش نہیں فیضی گراؤنڈ بڑی خوبصورت ہوئی گئی سی شام ہٹو کیمرے والے کیمرے والے جی ہاتھ لگ گئے سہیل گوندل جفے پر بجلی بجلی سہیل گوندل تو بجلی بجلی پھڑکی والے بند ہو گئے اے بجلی میرا